السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يفديه الإعطاء والجود إذ كل موت منتقص سواه وكل معنع مغموم ما خلا هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترزونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم هنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رهبت صلوات سورہ توبہ کی اہمیت سے کسی مفسر کو انکار نہیں ہے اور اس کو کچھ دنوں تک تو اپنے ذہن میں رکھیے کہ شان نزول کے اعتبار سے
چونکہ 9 ہجری میں یہ سورہ نازل ہوا ہے تو سورہائے طوال میں سے یہ آخری سورہ ہے. اس کے بعد چھوٹی چھوٹی کچھ آیتیں یا مختصر سا کوئی سورہ نازل ہوا ہو 10 ہجری میں, ورنہ اختتام قرآن مجید کا اسی سورہ مبارکہ پر ہے. تو سورہ کی اہمیت مسلم ہے, مگر اس سورہ میں چند آیتیں ہیں جو اپنی اہمیت کے اعتبار سے اس بات کا مطالبہ کرتی ہیں کہ بڑے غور و قوس کے ساتھ آپ ان آیتوں کا ترجمہ پڑھیں, یا اگر توفیق الہی شامل حال ہو تو اس کی تفسیر کو پیش نظر رکھیں. انہی آیتوں میں سے ایک آیت ہے جہاں عقل انسانی سے اپیل کی گئی ہے کہ تم محبت سے خالی نہیں رہ سکتے. یہ لازمہ ہے کہ کسی نہ کسی کی محبت میں تم مبتلا رہو گے, ماں باپ کی محبت ہو, اولاد کی محبت ہو, ازواج کی محبت ہو, بنائے ہوئے مکانوں کی محبت ہو, اپنی زمینوں سے محبت ہو, اپنی تجارتوں سے محبت ہو, یہ محبتیں لازم ہیں. انکار نہیں ہے, ربط ہونا چاہیے, ماں باپ سے ربط رہے, محبت رہے, اولاد سے محبت رہے, ازواج سے محبت رہے, رہے محبت. مگر اہمیت آیت کی یہ ہے کہ اگر یہی محبتیں اللہ, اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کی محبتوں سے یہ محبتیں اگر بڑھ جائیں تو ٹھہرو, امر خدا آئے گا, وہ فیصلہ کرے گا, اور خدا بند علی اعلی فاسقین کی ہدایت نہیں کرتا. تو عجیب بات یہ ہے کہ اس آیت نے سب سے پہلے رہبانیت کو ختم کیا. یہ نہیں کہا کہ خبردار ماں باپ کو دوست نہ رکھنا, اولاد کو دوست نہ رکھنا, اپنی تجارتوں کو دوست نہ رکھنا, اپنے بنائے ہوئے مکانوں کو دوست نہ رکھنا, یعنی یہ تمہاری ملکیت ہے. قرآن ملکیت ذاتی کو تسلیم کرتا ہے, تجارتوں کو تسلیم کرتا ہے, کہتا ہے یہ تمہاری اپنی چیزیں, مگر اس حق کا بھی خیال رہے کہ اگر اللہ کی محبت کا امتحان لیا جائے دوسری محبتوں کے مقابل میں, ماں باپ کو چھوڑنا پڑے, اولاد کو چھوڑنا پڑے, ازواج کو چھوڑنا پڑے, ملکیتوں کو چھوڑنا پڑے, تجارتوں کو چھوڑنا پڑے, تو تم کو ترک کرنا ہی پڑے گا اگر تم فسق و فجور سے بچنا چاہتے ہو. ایک عجیب بات ہے, دیکھیے اس آئے وافی ہدایہ کو بار بار پڑھنے کی کوشش کیجئے, اس میں کچھ معنی ہیں, کچھ مطالب ہیں. یعنی رشتہ داریاں زیر بحث ہیں, مطلب یہ ہے کہ قرآن نے
یہ نہیں کہا کہ کسی انسان کا کسی سے کوئی رشتہ ہی نہیں ہے. قرآن نے آبا کو مانا اور احترام کا حکم دیا، قرآن نے ابنا کو مانا اور ان کی محبت کی طرف متوجہ کیا، ان کی تربیت کی طرف متوجہ کیا. قرآن نے ازواج کے یعنی زوجیت، بنوت، ابوت، اخوت، یہ سارے رشتے قرآن نے تسلیم کیے، اور تسلیم کرنے کے بعد یہ حکم لگایا کہ یہ محبتیں ایک ایسے معیار پر رہیں کہ جو تابع ہو جائیں محبت خدا و رسول و جہاد کے. نعرہ سلوات، یہ محبت تابع رہے. دنیا کی وہ ترقی یافتہ قومیں جنہوں نے سب سے پہلے انسان کی رشتہ داریوں کو ختم کرنا چاہا، ابوت کو، بنوت کو، اخوت کو، زوجیت کو، تو انہوں نے یہ سوچا کہ انسان سے اگر ان رشتوں کو نہ توڑا جائے تو انسان کا رشتہ حکومت سے مضبوط نہ ہوگا. اس وقت ایک ایسے فلسفے پر نظر ہے کہ جہاں ساری روح کام کر رہی ہے اشتراکیت کی. انہوں نے کہا کہ اگر یہ رشتوں کو نہیں توڑتے ہیں تو وہ حکومت سے وفادار نہیں رہے گا. حکومت کی وفاداری کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ رشتوں کا کوئی ربط، کوئی تعلق نہیں، ان رشتوں سے کوئی تعلق نہیں. اب تو آہستہ آہستہ پھر دنیا واپس زوجیت کی طرف آ رہی ہے، ورنہ 12-14 برس پہلے تو انہوں نے زوجیت سے بھی انکار کر دیا تھا کہ یہ بھی کوئی رشتہ نہیں ہے. اور اس کی تاریخ ہے، فلسفہ ہے، بڑی ضخیم کتابیں لکھی گئی ہیں، ان کو پڑھنے کی ضرورت ہے. بہرحال ان کو جو خوف تھا وہ یہ کہ اگر رشتہ داریاں ثابت ہو جائے تو یہ محبت باقی نہ رہے گی. 1400 برس پہلے یہ واضح کیا گیا کہ رشتہ داریاں مسلم، محبتیں ضروری، یہ نہیں کہ محبت نہ کرو، صرف یہی کہ اس محبت کو بالواسطہ بنا دو. یعنی اگر وہ خالق کو دوست رکھتے ہیں تو محبوب، اگر وہ خالق کو دوست رکھتے ہیں تو پھر اولاد بھی، ازواج بھی، اقوام بھی، آبا بھی، مساکن، تجارت، اگر سب اس کی راہ میں ہیں. اور اگر نہیں، خالق کو دوست نہیں رکھتے، تو تم کو ان کے مقابل تلوار اٹھانی پڑے گی، ان کے مقابل جنگ کرنی پڑے گی. چنانچہ وہ منظر بھی دکھلا دیے گئے، امیر المومنین کا ایک مشہور خطبہ ہے نہج البلاغہ میں کہ ہم نے اپنے عرضا ہی سے جنگ کی ہے. ہم نے جب قریش سے جنگ کی تو اپنے عزیزوں سے جنگ کی ہے، یہ بتلانے کے لیے کہ محبت الہی کے مقابل میں کوئی رشتہ رشتہ نہیں. نعرہ سلوات، ایک مرتبہ آپ اس آیت کی ترکیب پہ غور فرمائیں تو پتہ چلے گا یہ قرآنی فلسفہ ہے. پھر غور کیجئے، منع نہیں کیا ان کو دوست نہیں رکھنا، دنیا منع کر رہی ہے،
اپنی مرکزیت کو مضبوط کرنے کے لیے کہا نہیں یہ محبتیں ہیں مگر تابع رہیں، تابع رہیں محبت الہی کی، محبت رسول کی، اور پھر محبت الہی اور محبت رسالت پناہی کا معیار، یعنی دونوں کو میجریبل بنایا محبت جہاد، یعنی تولیں گے جہاد کی محبت سے تاکہ پہچانا جا سکے کہ اللہ کو کتنا دوست رکھتا ہے، رسول کو کتنا دوست رکھتا ہے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو امر خدا آتا ہے، امر خدا آتا ہے، یہ تو قیامت ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی مگر قلب سلیم کام آئے گا، یہ تو قیامت ہے. مگر نزا کی ہچکی کیا کم ہے، سکرات کے جھٹکے کیا کم ہے، جہاں مایوس نگاہوں سے جانے والا ایک ایک کو دیکھتے ہوئے رخصت ہو جاتا ہے اور پتا چلتا ہے کہ کوئی کام آنے والا نہیں ہے. یہ دن کیا کم ہے، یعنی اگر کوئی سورہ حمد پڑھتے ہوئے بھی یوم دین پر اعتماد نہ کرے تو اس یوم یقین کو تو مانے. اس سے بڑھ کر بھی کوئی اور یقین کی بات ہے دنیا میں؟ اس یوم یقین کو تو مانے کہ جب رشتے ختم ہو جائیں. تو اب ایسے موقع پر جب انسان پڑھا لکھا سب بھلا دے، لِيَعْلَمَ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْعَا، کہ جہاں کچھ نہیں سب کچھ پڑھا لکھا ختم، لِقَئِ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْعَا، سب کچھ ختم، اور اسی وقت کوئی عزیز کوئی رفیق کوئی ساتھی مددگار نہ بن سکا. اور اب نہ مکان جا رہا ہے، نہ تجارت جا رہی ہے، نہ رفاقتیں جا رہی ہیں، نہ عزیز داریاں جا رہی ہیں. اب صرف ایک تنہا چیز ہے جو ساتھ جائے، ایک تنہا امر ہے جو ساتھ، اور وہ ہے کہ دل کا جذب کیا تھا، دل کا تعلق کس سے تھا، دل کو محبت کس سے تھی. صرف وہی ایک چیز جانے والی ہے کہ یہ کس کا تھا. اب ہماری نظر میں کچھ نہیں ہے کہ کیا کیا، کتنی غلطیاں کی، کتنے گناہ کیے، کس کس کا مال چھینا، اب اس وقت کوئی گفتگو ہی نہیں ہے. اب صرف ایک ہی بات پر نظر ہے، اللہم لا نعلم منہ الا خیرا، پروردگار سوا خیر کے ہم کچھ نہیں جانتے. اور زیارت جامعہ میں خیر کی تعریف معلوم ہے، ان ذکر الخیر انتم اوله وفصله اوله وفرعه ومعدنه وماواه ومنتهاه، اگر خیر کا ذکر کیا جائے تو اول آخر مبدا ماوا ملجا سب تمہاری ذات ہے. ہم سوا خیر کے کچھ نہیں جانتے، تو یہ خیر لیے جا رہا ہے تمہارا ہے، اب محشر ہو تو تمہارا ہے، نہ ہو تو تمہارا. تو اس طرح سے اللہ اس کے رسول اور جہاد کی محبت ایک معیار ہے کہ اس معیار پہ جو پورا اتر جائے، اگر اس
پورے اترنے والے ہی کی محبت سے دل مالا مال ہے تو دل مطمئن ہے کہ ہاں ہم نے کچھ حاصل کر لیا, ہم نے کچھ حاصل کر لیا. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ان انسانوں کا بار بار ذکر انسان کو ناگوار نہیں گزرتا, انسان پر یا انسان کے لیے دشوار نہیں معلوم ہوتا ہے, وہ بار بار ذکر بھی اس لیے کہ اس محک پر, اس کسوٹی پر, اس معیار پر اللہ, اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ کی محبت کے محک پر جو پورے اتر چکے, جو پورے اتر چکے ان کو ہم نے دیکھا کہ اگر اولاد سے محبت کی تو مرتے وقت کا اسی کما بے تقوی اللہ, حسن و حسین دونوں کو وصیت کر رہا ہوں, اللہ سے ڈرو تقوی کی وصیت کر رہا ہوں. بہرحال جس کسی منزل پر جہاں کہیں کوئی لگاؤ ایسے انسان کو نظر آیا ہے وہاں ایسا پتا چلا کہ اللہ, اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ کی محبت کے تابع ہے, تو وہ مہک ہے. تو دیکھیے عجیب آیت ہے اور عجیب تسلسل ہے, میں اس تسلسل کو بتلا رہا تھا, وقت آپ کا تھوڑا میں نے صرف کیا ہے. یعنی آیت آ رہی ہے قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اب مہک کیا ہے, کسوٹی کیا ہے؟ لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ و یوم حنین. اب ہم اس منزل پہ آ گئے اور سلسلہ کل سے مسلسل ہو گیا. یہ محبتیں تمہاری سب تابع رہیں اللہ, اس کے رسول اور جہاد فی سبیل اللہ کی محبت سے. تم مثال چاہتے ہو؟ مثال چاہتے ہو؟ ہم نے تو تمہاری بہت سے اوقات پر, بہت سے مقامات پہ مدد کی ہے. لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ, یہ 9 ہجری ہے. بدر کو ختم کیا, احد کو ختم کیا, خیبر کو ختم کیا, خندق کو ختم کیا, سارے مارکے ختم ہوئے, آخری منزل ہے. لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرہ, یوں تو ہم نے تمہاری بہت مدد کی. وہ یوم حنین, اور وہ حنین کا دن, اور وہ حنین کا دن. تو اب پتا چلا کہ حنین کوئی تاریخ کا معمولی سا واقعہ نہیں ہے. جہاں اس شان سے ذات واجب اپنی قوتوں کو ظاہر کرے, ہم نے بہت سے مواقع پر تمہاری مدد کی ہے. لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرۃ و یوم حنین, اور حنین کے دن. تو دیکھا آپ نے اس دن جو کچھ ہوا اس کو ذات واجب نے قابل ذکر جانا. وہ یوم حنین, اور یوم حنین, اور اس دن جس دن تم اکڑ گئے تھے, اذ اعجبتکم کثرتکم, یعنی ہم نے بدر کو بھی دیکھا, ہم نے مدد کی, وقت 313 تھے وہ دن, اور حنین 12,000 تمہارے ساتھ لڑنے والے تھے, 10,000 تو تمہاری اپنی فوج تھی, اور جب واپس آ رہے تھے تو 2,000 مکے سے چلے تھے. فتح مکہ کے بعد حنین رمضان میں ہے, بدر بھی رمضان میں ہے,
رمضان سے رمضان تک. فتح مکہ رمضان ابتدائی تاریخ رمضان, اور اواسط رمضان 15 یا 15 کے بعد ہونے. وہ یوم ہنین اذ اعجبتکم کثرتکم, اور ہنین کو یاد کرو کہ جبکہ تمہاری کثرت نے تم کو مغرور کر دیا تھا. تم سمجھ رہے تھے ہم کو اب کون شکست دے سکتا. یوم ہنین اذ اعجبتکم کثرتکم فما تغنی عنکم شیئا, مگر وہ کثرت کام نہ آئی. یعنی فیصلے دے کیے, کثرت پہ ناز کیا 12,000 کا لشکر لے کے, فما تغنی عنکم شیئا, وہ کثرت کام نہ آئی. وہ ضاقت علیکم الارض, اور زمین تم پر تنگ ہو گئی بیمار رہو بت اس وسعت کے باوجود. یہ جملوں کو دیکھیں, وہ ضاقت علیکم الارض, بیمار رہو بت اس وسعت کے باوجود زمین تم پر تنگ ہو گئی. یاد ہے ہم نے کیا مدد کی تھی, ہم نے کس طرح سہارا دیا. یوم ہنین, عجیب بات ہے کہ جیسے اور لڑائیوں میں اب تاریخ اسلام کے لکھنے والوں کا قلم چل رہا ہے کہ حملہ ہوا اور اللہ کے فضل سے مدد آئی اور فتح ہوا. خیبر بھی اسی طرح سے, احزاب بھی اسی سے. دیکھیے عجیب بات ہے, یعنی کچھ لڑائیاں ہیں جن کا تفصیل سے قرآن نے ذکر کیا ہے, ان لڑائیوں کو بھی تاریخ اسلام میں جگہ نہیں ملی. 33 سورہ احزاب, پوری جنگ خندق, پوری جنگ خندق, زاغت الابصار, آنکھیں پھٹ گئی تھی. زاغت الابصار, وہ بلغت القلوب الحناجر, کلیجے منہ کو آ گئے تھے. آپ نے دیکھا, یعنی شاید شاہنامے میں فردوسی نے بھی جنگ کی ہولناکی کے لیے ایسے الفاظ استعمال نہیں کیے. یہ قرآن کا طریقہ فکر ہے کہ زاغت الابصار وہ بلغت القلوب الحناجر, آنکھیں پھٹ گئیں, کلیجے منہ کو آ گئے. فقط یہی نہیں, هنالک ابتلى المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا, اور صاحبان امتحان, صاحبان ایمان کا امتحان لیا جا رہا تھا اور وہاں دلوں میں زلزلے اوپر زلزلے آ. وزلزلوا زلزالا شدیدا, زمین میں زلزلہ نہیں تھا. سورہ احزاب پڑھیں, ترجمہ کریں, غور کریں. ازاغت الابصار و بلغت القلوب الحناجر و هنالک ابتلی المؤمنون و زلزلوا زلزالا. قیامت کا زلزلہ آیا ہوا تھا. یہ احزاب, وہ فوجوں کا ہر طرف سے مخالفین کی فوجوں کا آنا, تم گنتی میں کم وہ زیادہ, اور ایسی منزل پر اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض, اور اس دن منافق آگے بڑھ بڑھ کر پکار پکار کے یہ کہہ رہے تھے, اور فقط منافق نہیں جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں وہ بھی کہہ رہے تھے.
دیکھیں آپ دونوں کو الگ کیا, اِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, اور وہ لوگ بھی کہہ رہے تھے جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں. صرف منافق ہی مریض نہیں ہے. اِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, منافق بھی یہی کہہ رہے تھے اور جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں وہ یہ کہہ رہے تھے, مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, آج اللہ اور اس کے رسول دونوں نے دھوکہ دے دیا. آئے مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, منافق یہ کہہ رہا تھا جنگ اتنی ہولناک تھی, اللہ اور اس کے رسول نے دھوکہ دے دیا. یعنی عادتیں وہی, عادتیں وہی کہ اتنی مرتبہ حبل کو پکارا, حبل نے دھوکہ دیا, اتنی مرتبہ ہم نے عزہ کو پکارا, عزہ نے دھوکہ دے دیا, اتنی مرتبہ ہم نے لات و منات کو پکارا, اب کے لات و منات بھی کام نہیں آئے, تو خدا کو بھی ابھی تک وہ انہی حالت میں دیکھ رہے تھے کہ آج تو اللہ نے بھی دھوکہ دیا, رسول نے بھی دھوکہ دیا, آج مرے. یہ سورہ عذاب ہے, یہ 33واں سورہ ہے اور آپ کے لیے بڑا اہم سورہ ہے, یہی وہ سورہ ہے جس میں دو آیتیں ہیں, ایک تو انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, دوسرے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا. عجیب سورہ ہے یہ, اس کی شان دیکھیے, اِذَا غَشِيَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ, اور پھر هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ, طرح طرح کی بدگمانی اللہ کے لیے ہو رہی تھی. اِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ, منافق کہہ رہے تھے اور جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں وہ کہہ رہے تھے, مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ, اور جب صاحبان ایمان نے چھڑی ہوئی جنگ کو دیکھا, قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ. اور اضافہ ہوا تو ایمان میں بھی اضافہ ہوا, تسلیم میں بھی اضافہ ہوا. تو آپ نے دیکھا یہ مثالیں دیں کہ جہاد میں محبت اللہ کی اور رسول کی محبت تلتی ہے, اس لیے قیامت تک اپنے آبا کو, اپنے ابنا کو, اپنی تجارتوں کو, اپنے مساکن کو, اپنے اخوان کو ان لوگوں کی محبتوں کے مقابل میں کچھ نہ سمجھنا. یہ محبتیں ہیں میں یار, ان کی محبت, ان کی لما رأى المؤمنون الأحزاب, اور صاحبان ایمان نے جب جنگ کی ہولناکی کو دیکھا کہ ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ, یہ وعدہ ہے اللہ. کیا فرق ہے دل سے دل تک, وہ بھی دل یہ بھی دل,
وہاں جب کے سب یہ سوچ رہے ہیں کہ آج مر گئے, آج سارا قصہ ختم ہو گیا, بدر خیبر سب ختم, اور صاحبان ایمان نے کہا کہ نہیں, آج ہی تو دن ہے. دیکھیے جس مقام پہ آیت پڑھ رہا ہوں غور کیجیے, ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ وما زادہم الا ایمانا وتسلیما ومن المؤمنین رجال صدقوا ما عاہد اللہ علیہ فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. اور صاحبان ایمان میں وہ رجال بھی تھے, وہ رجال بھی تھے, رجل کی جمع. جو وعدہ کر کے آئے تھے سچا کر دکھایا, اس میں کچھ لوگ گئے اور کچھ لوگ انتظار کر رہے. عبید بن حارث بن عبد المطلب جا چکے تھے, حضرت حمزہ جا چکے تھے, اور جنگ احزاب میں حملہ کرنے والا یہ کہہ رہا تھا کہ میں بھی منتظر ہوں, میں بھی منتظر ہوں, مگر یہ جنگ اس طرح سے نہیں لڑی جائے گی, یہ جنگ اس طرح سے نہیں لڑی جائے گی, اس جنگ کو تو یوں لڑنا پڑے گا کہ قیامت تک تاریخ نہ لکھے پرواہ نہیں. مگر قرآن فیصلہ دے, قرآن فیصلہ دے کہ کس قوت قلب کے ساتھ یہ جنگ لڑی گئی. تو قرآن مجید جب شوکت, دبدبا, تجمل, سعادت اور جلالت کے ساتھ کسی جنگ کی تاریخ کو بیان کرتا ہے تو الفاظ بھی ایسے ہی استعمال کرتے ہیں. یہ ادب قرآن ہے اور وہی منزل ہے, وہ یوم حنین, اور حنین کا دن یاد ہے, اذ اعجبتکم کثرتکم, جبکہ تم اپنی کثرت پہ ناز کر رہے. اور قصہ مختصر کر دیا, وہ ضاقت علیکم الارض, زمین تم پہ تنگ ہو گئی, زمین تم پہ تنگ ہو گئی, بیمار رہو بس باوجود ان وسعتوں کے. اور پھر ظاہر ہے کہ تم نے راہ فرار اختیار کی, اور اللہ نے نزل اللہ سکینتہ علی رسولہ وعلی المؤمنین, اور اللہ نے اپنا سکینہ نازل کیا نام لے کر اللہ کے رسول پر, اور صاحبان ایمان پر. جب وہ ارشاد فرمانا چاہتا ہے کہ کہاں کہاں سکینہ کو نازل کیا, تو ظاہر ہے کہ ذات واجب کو کسی کا لحاظ یا کسی کا پاس رکھنے کی تو ضرورت نہیں ہے, رسول پہ نازل کیا, صاحبان ایمان پہ. وانزل علیکم جنودا لم ترواها, اور وہ لشکر بھی آئے جس کو تم نہ دیکھ سکے, وہ طاقتیں بھی آئیں جن کو تم نہ دیکھ سکے. تو اب اس منزل پر ایک مرتبہ آپ کے حافظے کو تازہ کرنے کے لیے اور آپ کے شاداب فکر کو پھر اس قابل بنا دینے کے لیے کہ اس میں کچھ ارتقائے
ذہنی کی راہیں اور پیدا ہوں, اٹھو کے سوچیں. اس لیے عرض کروں کہ جو احد میں ہوا وہی حنین میں ہوا. یعنی جنگ یوں شروع ہوئی کہ 12,000 کا لشکر تھا اور سامنے کے لشکر میں 8,000 آدمی. یہ تو اکڑے ہوئے تھے کہ ہم تو مکہ فتح کر کے آ رہے ہیں, ان کی کیا مجال ہے. اور مکے سے اب جو واپس آئے تو رسول کا 10,000 کا لشکر تو ساتھ ہی تھا, تو اس میں ابو سفیان بھی لشکر میں, معاویہ بن ابو سفیان بھی لشکر میں, ابو سفیان کے خاندان کے 5-6 افراد لشکر میں, بنی امیہ کے سردار لشکر میں, اس طرح سے 2,000 آدمی اور ساتھ ہو چکے تھے واپسی. اور ایسے میں انہوں نے حملہ کیا اور دشمن نے اپنی قدیم چال کو ظاہر کرتے ہوئے ایک مرتبہ بظاہر راہ فرار اختیار کی اور تھوڑا سا سامان جنگ کے میدان میں چھوڑ دیا. اسلحہ پھینکے گئے, لوٹ مچی. مسلمان لوٹ میں مصروف اور اللہ کا رسول پکارتا رہا, دھوکہ کھا گئے. دھوکہ کھا گئے, دشمن پلٹ رہا ہے. اور ایک مرتبہ دشمن کے لشکر میں کسی نے آواز دی کہ تمہاری عورتوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, تمہارے ناموس کا خیال کرو. اب ایک مرتبہ بفر کے دشمن پڑ, اب جو بفر کے دشمن پلٹا تو یہ پورا لشکر اس مال و متا کو چھوڑ گا, اور مال و متا سے زیادہ رسول کو چھوڑ چلا. اور 8 بنی ہاشم تھے جس میں عباس ابن عبد المطلب, فضل ابن عباس, ابو لہب کے 2 بیٹے رسول کے ناقے کے گرد آ گئے کہ کہیں اس ناقے کو کوئی ضرب نہ لگے. اور سامنے وہی رجل اور اس موقع پہ وہ مسلسل حملہ کر رہا ہے. ارشاد فرماتے ہیں یہ حنین ہی کی لڑائی تھی کہ الزارب بالسیفین, میں دونوں ہاتھوں سے تلوار چلا. دونوں ہاتھوں سے کہ سامنے کی صفیں پھٹی. اب یہ نام یاد رکھنے کے قابل ہے. مرحب کا نام یاد ہے, عمر ابن عبدود کا نام یاد ہے. حنین میں جو پہلوان جس نے پوری کفار کے لشکر کی ہمتوں کو ابھارا تھا وہ ابو جرول ہے. وہ سامنے آیا اور اس نے آواز دی, ابو طالب کے بیٹے رحم کر اپنے آپ. تو آپ نے ارشاد فرمایا, چونکہ تو نے نام لے لیا ہے میرے باپ کا, تو آج ابو طالب کے بیٹے کی ضرب دے. یہ بھی رمضان, یہ عجیب مبارک مہینہ ہے, ایک مستقل تھیسس کی ضرورت ہے کہ اس میں کتنے واقعات ہوئے. تاریخ اسلام کے اہم ترین واقعات ہیں.
اسی مہینے کو نسبت ہے جناب ختیجہ سے. ابو جرول نے کچھ اپنی جنگ کی مہارت کو دکھلانے کی کوشش کی. راوی بیان کرتا ہے کہ رسول ناقے پر سے بلند ہو کے بھائی کی جنگ دیکھا. ایک مرتبہ بھرپور ہاتھ جو ابو جرول کے فارق پہ آیا تو قدم تک آیا. اور آپ نے اس کے بعد بے اختیار اپنے آپ کو لشکر پہ ڈال دیا. ابو جرول کا ادھر قتل ہونا تھا کہ مسلسل پہ ہم اس کے بعد 39 اور پہلوان قتل ہوئے. تاریخوں کو دیکھیں 40 آدمی, اور جیسے ہی 40 آدمی قتل ہوا کفار ہتھیار پھینک کر بھاگے. یہ اکیلے کی جنگ ہے. یہ عجیب بات ہے, اکیلے کی جنگ ہے. یعنی کسی منزل پر کوئی مقام پر اگر ان کا کوئی صحیح و شریک ہوتا تو ہر منزل پہ کہتا کیا باتیں کرتے ہو, خیبر میں ہم بھی تھے, خندق میں ہم بھی تھے, ہنین میں ہم بھی تھے. جنگ الٹی, اور یہاں ایک مرتبہ رسول نے آواز دلوائی کہ یا اصحاب البقرہ, اے سورہ بقرہ کے ساتھیوں, یہ ایک عجیب ابہام ہے. اپنی تقریر کے دوران میں عرض کروں گا. یا اصحاب الشجرہ, اے وہ جنہوں نے شجرہ کے نیچے بیعت کی تھی, واپس آؤ, اب ڈرنے کا مقام نہیں, اب ڈرنے کا مقام نہیں. تو سب آئے. دیکھیے اب وہ ٹکڑا, زاقت علیکم الارض بما رہبت فولوا مدبرین, تم منہ پھیر کے بھاگے, منہ موڑ کے بھاگے, پیٹھ دکھاتے ہوئے بھاگے. اس کے بعد اور بھی کچھ ترجمے ہیں جس کی ممبر اجازت نہیں دیتا. وَلَّوْ مُدْبِرِينَ, تم بھاگے اور ہم نے مدد کی. لَقَدْ نَظَرَكُمُ اللَّهُ, ہم نے ملائکہ کو بھیجا. اسی لیے حضرت شاہ عبد القادر محدث دہلوی لکھتے ہیں 16,000 فرشتے مدد کے لیے آئے تھے. مگر ایک مسئلہ عجیب و غریب ہو جاتا ہے, وہ مسئلہ معقولات سے متعلق ہے, اور وہ یہ کہ کسی فوج سے ایسی فوج کا لڑانا جو نظر نہ آئے. کسی فوج سے ایسی فوج کا لڑا دینا جو نظر نہ, ایسی طاقتوں سے ٹکرا دینا جو دکھائی نہ دے, اس کو تو متمدن حکومتیں بھی روک دیں. اس پہ تو بین آ جائے گا. بہرحال یہ قرآن کا طرز نگارش ہے, یہ وحی کی شان ہے. جب اپنے صاحب ایمان کسی بندے کی تعریف مقصود ہوتی ہے تو بازوؤں کی قوتوں کو یوں بتلاتے ہیں.
قصہ تو سن لیں, اس کو ختم تو کریں, ہنین کو. اور اب جو بھاگے تو اتنا چھوڑ کے بھاگے, اتنا مال و متاع انہوں نے چھوڑا کہ ابو سفیان کے حصے میں صرف ایک آدمی کے حصے میں 50 اونٹ, معاویہ بن ابو سفیان 50 اونٹ, ان کے بھائی کو 50 اونٹ. یعنی نتیجہ یہ ہوا کہ بنی امیہ کے ہر فرد کو 50-50 ناقے ملے, اور ہزاروں انسان تھے جو اسیر کیے گئے اور غلامی میں دیے گئے, اور کہا تم آزاد کر دینا اللہ کی رحم. اور خوب مطمئن ہو کے جب یہ چلے تو رسول نے دیکھا مدینے کے انصار ایک مقام پہ سرگوشیاں کر رہے ہیں, کہا ادھر آؤ, کیا بات ہے؟ کہا کچھ نہیں, کہو کیا کہیں گے؟ کہا اللہ کے رسول ایک ایک کو 50-50 اونٹ, انہی کو جنہوں نے مکے سے نکالا تھا, انہی کو جنہوں نے جینا تنگ کر دیا تھا, انہی پہ یہ نوازش ہے جنہوں نے 11 برس رحمتیں ڈالی تھی, اور ہم انصار مدینہ کو جو فتح مکہ میں ساتھ تھے, کسی کو 3 اونٹ, کسی کو 5 اونٹ, کسی کو 7 اونٹ. اللہ کے رسول بات سمجھ میں نہیں آئی, بات سمجھ میں نہیں آئی, یہ تاریخ. ارشاد فرمایا بیٹھو سب بیٹھو. فرمایا انصار تمہارا کوئی دین تھا؟ کہا نہیں. کہا تمہارا کوئی مذہب تھا؟ نہیں. تمہارا کوئی آئین تھا؟ تمہارا کوئی تمدن تھا؟ نہیں. تمہارا کوئی قانون تھا؟ نہیں. میں نے دین دیا, آئین دیا, تمدن دیا, تہذیب عطا کی, قانون عطا کی. تم جہنم کے کنارے کھڑے ہوئے تھے, میں نے تم کو جہنم سے نجات دی, میں نے تم کو انسان بنایا. اہل مدینہ اب تو مجھ پر بھروسہ کرو, اب تو مجھ پر بھروسہ کرو کہ کسی کو کچھ اگر میں نے دیا ہے تو کچھ سوچ ہی کر دیا. یہ ہے رحمت للعالمین, یہ ہے رحمت للعالمین, یہ اس کی عالمینی رحمت. رحمت دی انہوں نے مجھے, کانٹوں پر دوڑایا نماز کے عالم میں, اونٹ کی غلاظت میری پشت پر ڈال دی, میں نے آج یوں تقسیم یہ دے دیا. مگر انصار قیامت تک تم ان پہ ناز کرو کہ میں اب مکہ نہیں جاؤں گا, میں مدینہ ہی میں رہوں گا, میں قیامت تک مدینہ میں رہوں گا, میں تمہارے پاس رہوں گا. انصار تم ناز کرنا کہ رسول مکے سے چلے تو ہمارے ہو گئے. انصار کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے, اللہ کے رسول ہم کو معاف کر دی. کہا تم نہیں جان, تم نہیں جان, دے رہا ہوں, دے رہا ہوں, اور جان بوجھ کے دے رہا ہوں تاکہ حجتیں خطا ہو, تاکہ حجتیں خطا ہو. ایک شخص کھڑا ہو گیا اسی ہنین کی لڑائی میں اور کہا اللہ کے رسول 40 ناقے تو اس کو دے دیے, اور میں بھی تو آخر مکے ہی کا ہوں, عباس مرداس, میں بھی تو مکے کا ہوں. ارشاد تو میں علی اس کی زبان قطع کر دوں. علی لے کے اب یہ گھبرا رہا ہے, ابھی ابو جرول کا انجام دیکھ چکا, ابھی انجام دیکھ چکا ابو جرول کا. علی پکڑ کے لے جا رہے ہیں, زبان کو قطع کرنے کا حکم ہے. یہ کانپتا ہوا چلا, پسینے پسینے ہو رہا ہے, ایک منزل پہلی پہنچے اور کہا چن لینا کہ
ستر ناکے دیے ستر کا دل بھر گیا جا زبان قطع ہو گئی مزاج معصوم کو پہچان زبان معصوم کو جاننا ہے گفتگو ہوئی اور الحمدللہ آپ نے حنین کو سمجھنے کی کوشش مالا مال کر دیا ہے حنین نے مالا مال کر دیا تاریخ لکھتی ہے اتنا اسباب لوگوں کے پاس آیا اتنا دیا اتنا دیا زمینیں دی اموال تقسیم کیے غنائم میں اتنا ملا کہ مکے کے گدا گر غنی ہو گئے فقیر مالدار ہو گئے اتنا عطا کیا ہے حنین نے یاد رکھنا یاد رکھنا بھولنا نہیں عطائے رسول کو یاد رکھو بنی امیہ عطائے رسول کو یاد رکھو بامے دار المارا کے گوشے تک آ کے مسلم نے عقیل نے کہا تو کل کی گفتگو تھی اہل کوفہ آج تم میرے تماشے کے لیے تو آئے ہو مگر اہل کوفہ اسی شہر میں میرے دو بچے آنے والے ہیں ان سے یہ نہ کہنا کہ تمہارے باپ کو یہاں قتل کیا گیا اور حاضرین کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے پورے بازار میں مسلم اور مسلم کے بچوں کا حال یا راشد الخیری کے پاس دیکھیے یا مسلم نامہ ایک مستقل کتاب ہے اس میں دیکھیے یا مجھ سے سنیے مختصر سی تمہید کے ساتھ دو چار منٹ دو بچے کربلا سے چلے راستہ بھول کر ایک سال کوفے میں قید رہے اور پھر قید سے رہا ہوئے زندان بان نے قدموں پر سر رکھ دیا کہا رسول کے گھرانے والے تم نے پہلے کیوں نہیں کہا کہ تمہارا اس گھرانے سے تعلق ہے جاؤ جاؤ اللہ کے حوالے کیا بچے راستے سے راستے نہیں رہے پھر قاتل ہی کے گھر میں آ گئے رات کو قاتل نے ایک ستون سے زلفیں باندھ دی چھوٹے چھوٹے بچے ایک بچے کا سن 7 برس کا ایک بچے کا سن 9 برس کا زلفیں ستون سے باندھ دی مرزا دبیر کہتے ہیں ڈر گئے سہم گئے کانپ گئے بیچارے یا علی کہنے پہ ظالم نے تماچے مارے صبح کو دریا کے کنارے پہنچایا تلوار اٹھائی بچوں نے کہا 2 رکعت نماز پڑھ لے یہ محمد کا گھرانہ ہے بچوں نے نماز پڑھی قاتل نے تلوار بلند کی چھوٹے نے کہا بڑے کو میرے سامنے نہ مار بڑے نے کہا چھوٹے کو میرے سامنے نہ قتل کر بھائی نہ بھائی لپٹ گیا اور قاتل کی تلوار ہمارے ہوائی تعجیل فرماتے